الرحمن الرحيم اللهم كن وليك الحجة بن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وسعت ليل ونهار وليا محفظا وقائدا وناصرا ودليلا ومددا حتى تشكره ورزقه مجلس دا صفے ادا بچھایا ساری آخری دعا ہے مالک ہادی پر حق حجت خدا دا ظہور جب مرحومین دے بلندی درجات دی خاطر لا وارث مومنین دے بلندی درجات دی خاطر شہداء ملت دے بلندی درجات دی خاطر ایک مرتبہ سورت فاتحہ بس سرکار کا ظہور ہونا ہے سرکار
مال آ وجنا ہے، بس یہ معرفت نہیں، زمانے دے امام کی معرفت یہ ہونی چاہیے کہ جیویں یعقوب اپنی اولاد نال میرے بیدار میری بدلے سے میرے معصوم امام تو بھائی جان پوچھا گئے کہ مولا اے فرماؤ حجت خدا دے انتظار کیویں کرنا چاہیے؟ یقیناً میدان تو میں نال بولے سے سنجھے لوگ میرے سامنے تشریف فرماؤ، فرمائے انتظار ان ہونی چاہیے جیویں یعقوب یوسف دا کرنا، بندے نہیں کھٹتا ہے ہوا نال بابری دروازہ کھٹ کے آئے، سرکار دی ایک قریب جن نام ہے رمیہ تاریخ والی لکھا ہے، دروازہ کھٹ کے آئے یوسف مصر ہے پیو وطن پہ، دروازہ ہوا نال کھٹ کے دن وچ پتہ نہیں کتنی بار کھٹکدا ہے، رات دے ٹائم کھٹ کے آئے قریب فرماوے نا پتہ کر دروازے تے ہو سکتا ہے میرا یوسف آ رہا ہے، فرمائے ان نرجس خاتون تے چندا انتظار کر، مولا تے کیا دنیا چھوڑ دے گی فقط بس مولا مولا، کیا مولا جگل چ انتظار کرنے کی بات، مولا اولاد دے واسطے خرد نوش دا اہتمام کرنا چھوڑ دے وی؟ فرمایا نہیں، کہ مولا انتظام کیوں کرنا مصلے تے بیٹھ کے، فرمایا نہیں رزق کی کما کمائے حلال رنگ وچ کسے دا نہ کھا ونجے، چونکہ انسان دو چیزاں تے مطمئن تے نہیں ہویا، نہ بندہ عمر تے رہجے بندہ دولت دولت بندہ ارب پتی ہوئے تاں ہور ہوئے، لیکن کچھ لوگ اجے بھی ہیں جڑے اتے نہیں، جڑی میرے معصومین دے نوں طلاق دتی ہوئے او دی ضرورت کیڑی، لیکن او فقرا لوگ جڑے جڑے دنیا تو کنارہ کر سکتے جی، فقرا سالے عابد پوچھے گیا مولا کیوں انتظار کرنا چاہیے؟ فرمایا کام ہی دنیا نے کرے گا کاروبار ہی اپنا کرے گا، لیکن ان انتظار کرے جیویں درزی گاہک دا انتظار کرے، درزی کپڑے سی رہے انتظار بھی کر رہے نمے گاہک دا انتظار، فرمائیں گے انتظار کرتا رہے سمے نا بندہ اتنا ہی نیت نہ لے بھائی میں جو اٹھی بنا ہے، فرمائے میں ستا ہی ہوں آنا سرکار کا ظہور ہوئے تو میری نیند کھل بنے بتے میں دنیا چھوڑ دے میں ایک قدم میرا اتنے ہو میں لوچا بار میں نے قدم آتا گدا پوریا تھی حتمی علامات کٹا ہے وہ پوریا تھی سرکار کا ظہور تھی وجنا مائے رج آواز آنا، فرمائے انتظار کرایا جنا لوگ سم سن مومن اٹھی سن رہا اسلام کو کھا کئی سوچ پائے، چلو بزرگ تو میرے نام نہ ہی بولے وہ احترام جڑے جوان ہیں چلو خصوصاً وہ تو سارا لائن میں کوئی گزارش کرے والے بندے سمجھے مومن اٹھی دے اسلام کو ہار پوچھے گیا مولا یہ کیا چکر سمجھ نہیں آتی، فرمایا جڑا بندہ ساری ولایت شک کرے دائرہ اسلام تو نکل
فرمایا جدا سارے فضائل پر ذہن برداشت نہ کر سکے چونکہ پہلے ذہن کا ظرف تھوڑا ہوئے فرمایا انکار نہ کرے ہو سکتا ہے ساری فضیلت ہوئے تو دائر اسلام تو نکل نہ بنے شادی بات سانو لٹا چھوڑے رحمان جانے اصل یہ دور بچ بنے ممبر دی عظمت کی قسم ہے علامات تقریبا فاضل شخصیات میری مجلس میں موجود ہیں قبلہ وقام موجود ہیں بھئی انتظار کی ہے نا علامات حتمی ہیں جنہیں تو سورج دا سلو آمنا مغرب یا آوازا نا آمنا ایک آواز آمنی ہے آنکھ آگئے ہیں تو باتے میں مٹ گئے ہیں کئی لوگ گھبرا ہوئے سن صبح نے شیطان آواز دے ہونی ہے کئی بندے بھٹک ہوئے سن ان عراق کے بسرے دی جنگ میں ایک پرانے جو گرافیائی اعتبار کا آتا بسرے دی جڑی تباہی ہے تھا یہ پرشان اور پر افغانستان افغانستان دے وچے نیریاں کھانا لینا آمنا کرزئی قبیلے دی حکومت اے بھی ظہور دی علامات فرمائے دوے جب باب توبہ بند ہوے پہلے اپنے آپ کو بیدار کر لے تے بعد میں دی تلوار تو بچنا ہی تھا فرمائے تو اے بسرے نیلی اکھیاں لگا سرکار دے ظہور دی علامات یعنی نام کا درہم برہم موجود ہے لوگ صبح کھر نکل سکتے شام نو امید نہ اسی جو اسنا واپس والا بولو کو پتہ لگتا او کی بات ہے میں فرد سمجھ کے جبرت ہونے والے لوگ سماری انداز تکرا کے مر سکتے اولاد والدین نے جل مرن دی دعا کر سکتے تقریبا چلتا تھا پھر وارثی مولا نے پھر بھی باپ نے فرمایا برکت اٹھ گئی ریس کی برکت چلی گئی ناراض تھا نہیں میرے گزار فرمایا مت حکم خدا دی کھلم کھلا نہ فرمانی کر سکتا بندہ اعلانیہ گناہ کر سکتا تشریح دا وقت نہیں گناہ بھانا چھوٹا ہی ہے پہلانی یا لوگ کم دے پہ ایک بندہ جو جرم کیتا ہے تے نام والے بندے آتے تھے جرم کیتا ہے وہ فخر یا نام جا رہا اس وقت کی ہو گئے یہ اعلان نہیں ناراض کرنے مثلا جو ہمارے سیام آیا ہی تے کہہ دے بندے روزہ نہیں رکھتے چلو ایک بیمار ہے اچھا ان تو اللہ چھٹی لیتی ہے جہاں انجھے نہیں رکھی ہے وہ کیا تھا جو رکھا دی جنہوں اللہ دانے نہیں دیتے اعلان یہ گناہ نے تو کیا پریشان ہو گئے میرے گزارے انشاءاللہ بشار پر زمانی بشار پر زمانی پریس نمبر میں سائن پتلا یوٹی دے شاہ میرے انتہائی واجب ہو رہے کام نبی وفات کی وجہ سے سال عورت بغیر پردے دے اٹھ دی کوہان تنبال بنا کے جدا باہر آوے نے فرمایا سر جائے تدا آخری زمان ہو لوگ نشے کی حالت میں نماز ادا کریں گے ماشاءاللہ تھوڑے بندے آلائے لوگ ننگی حالت میں نماز پڑھیں گے بڑا اوکھا فرمائے لوگ رستے تک گناہ کرسے ہٹکنا نہ کوئی نہ اسے فرمائے وہ اینا اوکھا تے نازک دور اسی زمانے چھ کمینے دا میان تے حضران اسی شریف لوگ زمان
بندے علماء آپ کا سلامت کر سکتے ہیں، آپ علماء سلامت کر سکتے ہیں، جی شیعہ ہے مجھے تو لعنت کر دیں گل آخی فرید شامل اس بندے کو سنتے پائے اسے تو گلے کر بولو احترام بزرگ کا ختم ہو گیا مر والی بادشاہ امامت کی قسم ہے لوگ مرد سمجھنا پڑے تقریبا لوگ اپنے آپ کو فریش کرنے واسطے لبیات والے لوگ جڑے محفل چنا استعمال کر سکتے کہ وہ بولے اصل سرور حاصل کریں شراب کے ذریعے علاج کی توجہ یار تو سب قدیمی ادارہ بیٹھے ہو میں گل کی تھی اچھا جڑا بندہ ہوں ہاتھ پتی بیٹھا بولے تھا نہ وہ سر ہلا بزرگ میں کچھ نہ بزرگ میں دس تو کوئی بند مہربانی کی کرو جڑے جوان چلو میرے ہم بولو تو چلو بولے رہے نشے کے ذریعے جی شراب یہ سیرا میری اس جی شراب نقشے تا ٹھیک ہو سی بیٹا نہ ہوئے حرام کے ذریعے یہ اللہ کے حکم سے آئین کی مخالفت ہے جب اللہ آخر میں حرام میں شفا نہیں رکھی تو کیوں ڈوڈے کابل کھاون واسطے جائے
ٹرنا ہے اتنے رستے زمین انہوں کھا بجنا ہے وہ پہلی کڑی ہے بی بی دے روزے پہ جنا میزائل مارے اس سلسلے کی ایک کڑی ہے احتجاج کوئی نہیں زمانہ اپنے آپ مسلمان سرمائے دے لا الہ الا محمد رسول اللہ پڑھ کے لکھ لعنت کرے مسلمان سناوڑ تے ملالت بولی لگے دنیا تے احتجاج غیر مسلم تا احتجاج سنی تا احتجاج بریلوی تا احتجاج دیوبند تا احتجاج قوم کی بیٹی قوم کی بیٹی اگر آپ یا مجرے میں انہوں چھڑاوڑ واسطے جی قوم کی بیٹی پوری دنیا تے اعتراض اتنے تیری غیرت جاگ دیے جی قوم کی بیٹی تے ستم ہوئے جی نبی کی بیٹی تے ستم ہوئے تیری غیرت کے لیے غلط تو نہیں آتا اتنا تو تیری غیرت جاگ قرآن مسیدہ کتاب سمجھا اور تو ماشاء اللہ دور ہی بدل گیا بندے ضروری سمجھا ہے کہ پتر کو اتنی ڈگری ہو میں تو میرا بیٹا جی معاشرے صاحب عزت بن سکے مقام بن سکے جتنی تعلیم ہے جت ایم اے کی تس بی اے کی تس فلاں فلاں ڈپلوم ہے پتر تو پوچھو اگر فقہ کا نہیں پتا مبتلا نماز کا نہیں پتا نماز رکن کتنے نہیں پتا جیت بتی سجواونا علی دا غلام میرے چاچے استاد فرماندے نے شیعہ سوکھی نہیں وہ فرماندے نے نہیں شیعہ جو داڑھی بنا لئی نماز تو حق ہو کے روزے تو حق ہو کے یتیمت حق کھا کے غریبت حق کھا کے جی وہ فرماندے بندہ پڑ دی چادر زمین میں گلنگ دیا گیا شوق پاتے ہاتھ مار کے نوتا دی کتے نال دیا کہ میں علی دا غلام وہ فرماندے لکھ لانا تے مر بنیا علی واسطے باعث سے توہین نہ بنا علی متقی دا امام علی غافر دا امام نہیں چار مال رکھنے نال راضی تھی وجے والے تو کوشش کرنی چاہیے جے چبی گھنٹے دیتے میں نے جبانی آخر دیتے گھنٹہ کھڑنا انہیں ایک منٹ پہ نہیں آنا میں کھڑا زبر بھائی آتا ہے بھائی پورا گھنٹہ پڑھنا میں کھڑا تو جے چبی گھنٹے دیتے ہیں جے اگر وہ 17 منٹ وقت میں نال مانگی لوے اسا نہ دے سکی وہ ساری زندگی تے لانا تھا تاری گل نہیں کرنا میں آپ جی 17 منٹ تمہارا مقام ہے تو اس کا نمازی لوگ کا شریف فرما یہ تو درس واسطے گلا کرنا کیڑا بندہ جڑا تھا میں نماز کا من کر نہیں نماز ہے ہی علی والے واسطے میرے پیر علی سر سجدے تے رکھ کے آخیا مالک تو لائق کی عبادت ہے سارے طرح پر 1000 رکعت نوافل پڑے یا 500 رکعت نوافل پڑے نوکر کدو ہو سکتا جو 17 نہ پڑے جی نوکر سنوائے تھا اولا نہیں مان کر دکھایا فرمائے لوگ بدبختی حل پر سے سکتا انسان رزق دی لگ رہی ہے بس تاکو دوڑ رہے اس نازک دور وچ اولاد نہ فرمان ہو بس کائنات کی قیمت جو انہوں نے حوالے کر لگا اس ویلے پوچھا ہے نبی دی محفل صحابی موجود ہیں سرکار دسے گئے ہیں جو بار میں زمانہ ایسا تے ایسا تے ایسا تے ایسا زمانہ ہو سی تے پھر انہی ہو سی تے پھر انہی ہو سی تے پھر یہ ہونا تے پھر وہ ہونا تے فلان حالات رونما ہو سی تے فلان حالات دنیا تے ظاہر ہو سی اٹھے نبی کا صحابی ایک تو بیٹھے میرے نیڑے ہو دس جائے سمجھاؤ نہیں کہوں گا اکبر تلوار فرمائے وہ ایک صحابی اٹھ گیا وفادار صاحب
ویکھے جی یہ نازل اوکھا دور تے پھر وہ تو سارے جڑے تلوار پھرنی سر تے ان لوگوں کا مکان تو کوئی نہ ہوئے وہ باہر ملیے تلوار کر رہے ہیں فرمایا بڑے مقدرہ والے لوگ جی بندہ مقدرہ والا اپنے آپ کو بنایا تھا بڑے مقدرہ والے لوگ مولا کیویں سرکار فرمایا تسا پنجاں دی زیارت کیتی انہاں چ 14 چو ایک دی زیارت نہ کیتی اسی لیکن ثابت قدم ہی ہو سکے اپنے ایمان تے ثابت تے قدم رہے پھر انہاں مقام کوئی نہیں میں ظلمات صدمات بھی سہے اولاد بھی اس گھرانے تے قربان کرے کیڑا بندہ جڑا اس مشن تے میری اولاد قربان نہ ہوئے ہو گئی ہے تو میں مطمئن نہیں یہ ثابت قدم ہی نہیں سفیانی نے شیعہ کو نقصان نہیں دینا کیوں سفیانی دے ہتھ تلوار ہونی اس کرنی مذہب دی گل تے شیعہ بڑے بڑے پیچھے گزرے نام نام چاہ لگے نام چاہن دی سزا 7 سال تے لگ نام دی دی برکت ہے یہ تے جڑا چاہے چاہ انہاں واسطے سزا ہے تے جنہ رکھے ہیں وہ آزاد ہو سن امام نے انتظار نہ کرے دعائیں نہ پڑھے امام نال وعدے نہ کرے
بندہ پوچھے چاہ کہ یہ باپ میری گزارش سے ناراضی ہو سکتے ہیں کتنے بندے ہیں بندہ ہاتھ چ کھڑا کرا جن دعا ہے پڑی کوئی 35-40 ہاتھ پوچھ سکتے امام نال وعدہ تو کرنا ہے نا ہے اگر وعدہ نہیں کی تو ہاتھ تک آ نہیں لکھ لو دیکھ چلو جی کل پڑھ کے سنی پرسوں پڑھ کے سنی عمرے دراز مان کر لائے تھے چار گزارش ختم کر دینا سادات وغیرہ سادات سفیانی تلوار نال منوانا یمانی کا قرون کرسانی کا قرون جڑا پلیز موبائل سائلنٹ کلا دینا جڑا نقصان بابا جی دے بڑا نا وہ زیادہ نقصان دے بڑا ہے سجا عزیز میرے پاس دجال نے زیادہ نقصان دیا ایک عالم کا سروے مطابق کر کے کر بابا جی اس سے دجال ہی میں نہیں آ گیا دجال پہلے جڑا نا ایسے ایسے کا لوگوں کو قائم کر مثلا کی میں دجال آخنا ہے ضرور پیسہ دو روٹی دو کپڑا دو غور چاہیے یعنی بندے غور نہیں پکڑتے ارمان لگتا بھی بندہ روٹی کپڑا مکان اچھا تو جڑے بندے نو آج روٹی کپڑا مکان اس دور بابا جی مل وجے وہ آتا نہیں کہ میں سم کے کھاوا تو جڑا بندہ روٹی کپڑا مکان دے تو بندہ انہیں ممنون ہی تو ہونا تو بتو جڑی منوائے وہ ہی مننی بھائی یہ جڑی مختلف این جی اوز جڑی تھوڑے ملک چ کام پہ کر رہی ہیں بلا معاوضہ تھوڑے تکن رحم پہ آتا غیر مسلم نو غیر مسلم پر نام دوست نہیں روٹی کپڑا مکان یہ کیا ہے یہ دجال پہلے اپنے نمائندے پہ چلتا بندے ہی لطف لے لے حق ادا کر بابا جی دجال تے جدا آنا نہ گدا تقریبا قبلے موجود ہے پڑھ لکھیا بعد انہاں دا تاریخ نال واسطہ ہے بھائی تاریخ دے چے 40 میل نو لمبا کم از کم کوئی کی بھاوے میل تو دے کنا دا درمیان فاصلہ ہے دیر سال اس کا چڑھے ہوئے سی تے نشانی ہوئے سی تبلے سرنگیاں دولت بگلا دی اتنے باجے کو نہیں رکھے ہوئے انہیں جڑے ریشم بال اس نے ٹکرا سے تے مختلف باجے دی آواز آ سن جڑا دین ترنم پسند ہے ویسے ہی ترنم تو لطف اٹھا بھائی اے دسو اس عالم دی بڑی گل ہے کہ بلا اس کے تجال پہنچ چکا ہے اس کے ہر گھر وچ موجود ہے ہر ویلے موجود ہے شیعہ دے گھر وچ موجود ہے مسلمان دے گھر مسلمان دے گھر موجود ہے چھوٹی جی مشہوری بھی ہے کی حق آئی سرنگی دی آواز تبلے دے واجے دی آواز یہ آخری زمانے دی نشانی ہے بلا پہنچ گئے میرے تہائی واجب الاحترام میرے بزرگ چند سطر مسائل دینے بعد شروع کرنے لگا بھائی دجال ہر گھر موجود ہے آزان آدھی پہ یہ تائیں کوئی پرواہ نہیں نماز وقت پہ ٹی وی بند نہیں موبائل آلات سنگیت اچھا تھوڑ جی ہے تنہائی سمجھے ہر بندہ اپنے آپ کو تنہائی ہے میں بھی ناراض نہیں ہونا میرے گزارش سے یہ دسیے کہ
کیڑا بندہ جا دل نہیں کرے گا میں ٹلی وی کرنا دے نہیں نہیں ضرورت واسطے کا جی دیکھو ایک ضرورت دی شاید نفرت کیڑا بندہ اندر کول آنی تبلے سرنگی ہیں اور سکھنا میں خالق منو ایک ظاہر جنت ایک پہاڑ سجے ہونا تے کھبے ہونا ایک ظاہر جہنم سی ایک ظاہر جنت سی اوکسی منو میں نو میں خدا اے تو نیم تلے ماں من دے دھوکہ کھا ویسے سٹے سی پہاڑ جو ویسے جہنم والا تے شیعان علی تے جو اتھے آئی گیا ہے آکسی من من نہ خالے پاکسی لکھ لانا تو تینو کیوے من نہ میں انہا تا مرید نہ جنہا مسئلہ دیا تو مجھے نہ میں تا علی نہ رولا تے ساتھ تے قدم میں تا اسے رانا میرا تھوڑا تھوڑا چلو میرے بیر دی منے دو اسے اور مسئیبت ہے جدین دی کہ الکرم اندھے ادھے ڈھکو ہوئے اے بڑا باوی جو ملاوی نا دی کوئی آنچہ کرو تو بندی آتا نظار لی ہوگا تلوات دی دھاپ تا چلنا پھونگا تھوڑا تھوڑا میرے پیر دی تا بندی نا تجھے آکھے منے دا گیا ممبر دی قسم فرمائے زمانے تے انتدار کرن والا بار پیدا او کس لمحے ظہور ہو بجے فرمائے انتدار کرن والا کہنا کچھ نصیب فرمائی نام ہی ہے انتدار اپنی ضرورت واسطے کر دیتا لیکن ساری طرف پر نام ہے جدا سرکار دا ظہور ہونا ہے نا ظہور پتہ ہے اسلام ہے اور ظہور تو پہلے دن زندگی گزارے بس انتدار اے نہ سمجھے کہ پدھار کھاتے تو بیٹھا چھامر شریفہ کراچی لاہور ملتان بلکہ یہ سمجھے میں امام دے خیمے چ موجود ہوں ہن آپ بندہ دل امام دے خیمے چ بندہ ہونا کیوں نہیں سبحان اللہ کو ہر بندہ پتہ ہے کہ امام دے خیمے چ کیسا بندہ امام چاہیے تے فرمایا دنیا تے مر گئے کتھائیں مقصود پر مر گئے ہیں ساڈی ولادت اخرائی تو مردہ نہیں زندہ ہے شہید اے نہ سمجھے خاطر چ میں موت لے کے چکھے بلکہ امام دے گھر وچ وفات ہوئی سبحان اللہ کیدا مقدرا حال ہے جڑا امام دے گھر وچ وفات ہوئی اللہ تعالی سانو سرکار دے حکم تے عمل کرن دی توفیق دے زمانہ بدل دین تے بڑا خرچ ہوئے دین تے جتنے کچھ لگا ہے نا وہ صرف جناب ابو طالب دے خراب ہے ایک پتر دی اولاد کون آئی ترے پتر دی اولاد کون ایک دی اولاد کون ترے دی اولاد جدا بھیڑ بھیڑا ٹوئے نا تو حسین باس سے پچھے بیترائی بھیڑا مدی اولاد مشن آپ سے تقسیم کر او میں کائنات قربان عقیل دی اولاد اکھا ہے کوفہ ساڑے حوالے کربلا علی دے پتر دے شام جا پر فریاد نو کہیں دیئے جناب جا پر فریاد چھتری شارت اوکھی پوری بڑی استانی میری شاید آج مسائل دی ایک سطر میں پرے حوالے کرنا اکثر میرے آئی تھے وہ جملے چھوڑ دی آج میں نے دل کر دا کدی نہیں ادا نہ ہو وہ جملہ رہ آئی تھا بڑا میرے بعد بزرگ سید ان خادم مالک ہیں اولاد علی بیمار مسلوائے
چونکہ مروان بن حکم حرام ہی آکھیا ہے اللہ لعنت کرے بے شمار ایسا کہ کہتا چھوڑ دے او جڑی پردہ دار بازار اٹھائی اونجا دا خطبہ پڑھیا ہے میں تیرے چہرے درانے دے چھائی تو وہ کھلا ہوئے میں نائی خطبہ چپڑے میری شاید شاید کتاب لکھی ہے پیو دا لہجہ لہن داؤدی حیبت موسیٰ خطبہ جو پڑھ دیا ہی وقت اٹھا دے گل دیا گھنٹی ہیں خاموش ہو کے سن دیا جو قوم خطیب یہ دراموں دی موسیٰ ہے کائنات دی موسیٰ میری شاہیں تجھے دا پتر نکھنا ہے دربار بجن لگے میرے مولا بڑا مقام آئی میری شاہیں دا ایک ذمہ وار بندے تو میں ایک لفظ سنا ہے اس بندے دا تاریخ نال بڑا واسطہ انہوں نے مجھے سنے حضور مذاکرہ جو وہ گزرے ذاکر مجھے غلام شبیر جوتا جوتا فیملی انہوں کو ایک مقام تھے کہ بی بی ریٹر نہ انہوں مقام نہ سہے انہوں آکھے جدہ بی بی سجاد مولا انہوں آکھا نہ یزید رہے کہنا چھوڑے نہ امام فرمایا میرے کو کیوں پوچھتا ہے چار جے امامت ہونی میری ماں کو جتنے خطبے پڑے سنا بی بی سجاد تو نہیں پوچھیا جو میں پڑھا سجاد مولا پوچھ دیا ہے نمہ تر اگراد اکون چھپتا پہ بول پھر کیا بیمار اکون لگے نا چند قدم چاہے نے وقت پچھا دچھا لے دروازے تے باہر پتر دی گند کھڑی گئی بی بی ادی خیر نال اللہ ہے اما دربار بننا اما تو تھک پوسے پتہ نہیں میں کیڑے ویلے بلا اما تو میں ملک ہے کون ہے اما میں دربار ظالم کی پیش کیے جان دی اور پتہ نہیں صبح تک کھڑا ہے 24 گھنٹے کھڑا ہے 48 گھنٹے کھڑا ہے اما تو تھک پوسے بی بی ادی نا میرا بیمار تو رت بدل گئی ہے جیسا میں نہ ایم چھوڑ سکتی بی بی ادی بیمار تو ہم دربار لگاوان ہوں میں کھڑ سکتی میں بولی سکتی تو چشمدید دعا ہے میں کہ باب نال بولا تو باری کا دولہ دن دیا ہوں بیمار دور ہے تخت سامنے نوکروں نے کرسی دے فرمایا تھک پہ فرمایا نہیں میں تیرے دربار ماما دار کھڑا بازار دربار فرمایا تجھے شراب پیتے ہیں میرے نال پردہ دار ماما تے پھرنی ہوں میں کھڑا راسا اے ہوا جا جسے دھیر پچھ دیا ہی میرے نام حلال کے بدے اتھا نال پچھ دے میں تھا میرے امام وقت سجاد اس سر سنگوں کے حکیمت دی میں نے بیود اخون جڑی بات میرے نگاہ جی گزر یہ بھی سر سنگوں میرے امام فرما اپنا کول رکھ عرصہ محشر دے انتظار کر میرا نانا دادا چاچا اما اکھڑ سے انہوں نے سامنے رکھ کے اکھے فون دی قیمت ہے وہ تن جواب دے جیسے کہ وارس میں تا مہاری امان آل آیا میں تا اتنا بیمار مر گیا ہوا میں نے بچے دی ہوں تک مہاری رومن وستے لفظ میں کی تشکر کر سکتا لائے ہو آئی وعدہ ہو کر رہی آ
بیمار ہے سست ہے تنہائی بھلا پر یہ جائے گا اللہ کرتے بات میں نے امام مواقص قیمت میں دینا تھوڑی میں نے امام فرمائے کمینہ اگر ارض و سما دی دولت کٹھی کر خون تو دور دی گل ہے سچ کچھ دینا تو میری بھیر دے ایک جھنک دے سجاد معقول جت آئے تو میرے امام ماں کے سامنے اگے اکھ دیکھنی اس میرا دی قربت کو ویلا یاد ہے اس نو کی بیٹھی میرے پتر تو رکھا اٹھ اکھا رکھ نہیں وسنی سجاد دے نما اما اکھا رکھ نہیں بیبی ادی نا ہم جڑ گئی ہیں بی بی ادی اج اپنی اکھی نال مٹھی کھڑی ہیں تسا پیو پتر تا آزاد اور دے وقت لے میرے امام مان و حق میں یزید دا ذکر نہ چھوڑے تڑپی اتھی علی دی بی بی ادی ہے میں کوئی اونڈی کہہ دینا
دیا اور تانگیا ہیں کچھ پیچھے جڑی رش چ پتھر نہ مار سکیا میں دسائی ہو جانا جڑی موئے بھرا نو بلندی ائی او وطن ولی وے شہر دے تے کٹھ پھرا تے مدان بلائے اما بو بیبیا دی سجا تو بیبیا بیٹھیا نی لوٹ کر بلا دی شہدا دے سر ظاہری کر گئے نسائے نے اج نس دربار وینے اج ریڑا کھڑا ہے جے تے لوٹ دا سامان آیا کدائی تو بس بیمار جڑ ویل ماں تو پوچھ رما ਸਾਰਾ ਇਹ
پڑھی تے پوچھا نبی نے وقت بل سہی سہی بی بی اکھ موت مولت دیتی کوئی ڈیوٹی بی بی اکھ لگے ہوئے مسافران قبرستان میری تھی قبر پہ چلا بی بی نشانی تے دس کتے دفن حسین فرمایا جمعرات تے کل تے جمعرات تے نہیں بجائے قبر ہر تے چلا جے قبر تے آدھار ہوے سمجھائے حسین دے سینے دا تعویذ کیڑی گل کی آدھا بھی